حضرت معاذ بن جبل کرن بیان رضی اللہ عنہ میں ان دو سو عمل یس میں جنت استعوات نائے تو جہنم نش کر دوں اس میں جنت اساں واتنا ایت جہنم نش کر دور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اشارہ پنے زبان مبارک خود معاذ بن جبل فرمود کف عن ھذا او کف علیک ھذا یت زی گد تروچ اشارہ کر پنے دہان مبارک خود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو چسو اپوس دیوانی برکت دے کرے غلط تے کرے غلط بیانی تے کرے اپس گواہی تے دی چھ زبان فرمو کہ زبان کے تے کنٹو دبن ماج من جبل کرن دے اند بن میں کو عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ زی ہی دی وجہ سے تے دی گچھن کھا جہنم بس یہ زبان دی وجہ سے تے دی گچھن کھا جہنم بس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ وحل یکب الناس علی وحل یکب الناس فی النار علی وجوههم وعلى مناخرهم الا حسائد السنتهم اے معاذ اے سوال کرن والے چوتکی زبان متعلق پرسان کی یم زری گچا کا جہنم قیامت کی دو یل وار یا لوک یتس کرش پر دبان بت کھکری نہ مگر تمنا چاکی غلطی تمو اس پن زے پسن کنٹرول کرو تمو اس پن زبان تھم صحیح سے دماسن جاو سید اپوس تی برکت کرا سان ماجن کورن دی چاہت تم چا سان غضب لعن تن کرا یم زی ہی دی وجہ سے ایک انسان جہنم اس مزر ہے یم زی ہی دی وجہ سے ایک انسان جنت اس مزر ہے یہ کر نصیحت ماج بن جبل حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوی چ حضرت سہیل بن سعد کرن بیان دبا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو من ید بولی کچھ دی میں گارنٹی دائی بس دون چیزن ہم گارنٹی دیو بجمو گارنٹی دو جنگت صحابہ فرموخ فرموخ میت منولی بین لحیت وما بین رجلی اس میں دون چیزن ہم گارنٹی دی آخ بین لحیت مانی گو اوس یعنی زبان و بین رجلی مانی گو پنی عزت جو گارنٹی دی اس دون چیزن ہم زمان دی آخ گو زبان تبے گو انسان سن عزت فرموخ اتمن لہو الجنہ توائی چھو دیلی جنت اچھ گارنٹی جنت اچھ سیٹفیکیٹ جنت اچھ زمانت چھو دیوان دیلی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلو کوشش اس مسلمان پانن زبان بناو اس من درست پانن عزت بناو درست انشاءاللہ منستان چھ اس کو تو ہی باری عزاد انسان سے اس فطرت اسندر چھ گلتی گلتی ہیں مرکب چھ اچھ کالتی گسان اثر پاگا تیچھ گسان اثر مگر خوش نصیب چسو یمس غلطی دس پتہ پن نداب گسان ہے شرمندگی گسان ہے یمس پتہ توبک توفیق تاس دیون ذات ذوال جلال حضرت اللہ جل شانہ گویا پن زیو بنا و درست اللہ تعالی دی انشاءاللہ تمام مسلمانن کامیابی تکامل اللہ